हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मक्की स्टडी। मक्की स्टडी में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमने आपसे डिक्लेयर किया था, हमने आपसे कहा था कि हम आपके लिए अरबिक स्पोकन कोर्स बनाएंगे। तो हम अरबी स्पोकन कोर्स के साथ एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हैं और इस कोर्स में हम बेसिक टू एडवांस कवर करेंगे। तो हम अरबिक स्पोकन कोर्स का ये कोर्स आज से इस लेसन के साथ स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। खैर की दुआ देना। जिस तरह हम किसी शख्स से, किसी पर्सन से मिलते हैं तो मिलते ही कुछ हम जुमले कहते हैं, उसे ग्रीट करते हैं, उसका अभिवादन करते हैं, उससे सलाम करते हैं। तो ठीक उसी तरह हम अरबी लैंग्वेज में भी वो ग्रीट, वो अभिवादन, सलाम हम किस तरह करें। तो जिस तरह अंग्रेज़ी ज़ुबान में दिन के अलग अलग वक्तों में अलग अलग जुमले ख़ास हैं। जैसा कि सुबह के वक्त हम गुड मॉर्निंग कहते हैं, दोपहर के वक्त हम गुड आफ्टरनून कहते हैं और शाम में हम गुड इवनिंग कहते हैं, नाइट में हम गुड नाइट कहते हैं। ठीक उसी तरह अरबी ज़ुबान में भी दिन के अलग अलग वक्तों में अलग अलग जुमलों को ख़ास किया जाता है। वो ख़ास जुमले क्या हैं, तो चलिए हम जानते हैं। सुबह जब हम किसी शख्स से, किसी पर्सन से हम जब मिलते हैं, हम मुलाकात करते हैं, तो हम उसको कहेंगे सबाह अल खैर, सबाह अल खैर, सुबह अच्छी हो आपके लिए, सुबह की कामना करता हूँ आपकी सुबह अच्छी हो। और जब हम दोपहर के वक्त किसी पर्सन से, किसी शख्स से मुलाकात करते हैं तो उसे हम किस तरह ग्रीट करते हैं, किस तरह उसका अभिवादन करते हैं, किस तरह उसको अरबी लैंग्वेज में हम सलाम करते हैं। तौब बअद ज़ुहरी, या आप ये भी कह सकते हैं तौब बअद ज़ुहर, दोपहर आपके लिए अच्छी हो, दोपहर का वक्त आपके लिए शुभ हो। या आप ये भी कह सकते हैं तौब मसाइका, तौब मसाइका, दोपहर आपके लिए अच्छी हो। अब हम देखते हैं कि जब हम किसी शख्स से, किसी पर्सन से शाम में मुलाकात करते हैं तो उस वक्त हम अरबी लैंग्वेज के किस जुमले को हम इस्तेमाल कर सकते हैं, किस जुमले को हम यूज़ में ला सकते हैं। तो जब हम शाम के वक्त किसी से मुलाकात करते हैं तो उसे हम कहेंगे मसा अल खैर, मसा अल खैर, ये भी कह सकते हैं, लेकिन जो पॉपुलर है वो ये प्रोनाउंसिएशन है मसा अल खैर। शाम आपके लिए अच्छी हो, आपके लिए शाम की शुभकामनाएं, आपकी शाम बहुत अच्छी तरह से गुजरे। जब हम रात में सोते वक्त किसी को हम ग्रीट करना चाहते हैं, किसी का अभिवादन करना चाहते हैं, तो उस वक्त रात में सोते वक्त हम इस तरह कुछ कहेंगे तस्बह अलल खैर, तस्बह अलल खैर, रात आपकी अच्छी हो, रात आपकी बखैर हो। या आप ये भी कह सकते हैं तौबत लैलतुकुम। आप प्रोनाउंसिएशन पर भी ध्यान दीजिए। आपकी जब तक प्रोनाउंसिएशन सही नहीं होगी आप अच्छी तरह से नहीं समझ पाएंगे, आप बोल नहीं पाएंगे। तो इसलिए प्रोनाउंसिएशन पर भी ध्यान दीजिए और साथ में एक्सरसाइज भी करते जाइए। तौबत लैलतुकुम, रात बखैर हो, रात अच्छी हो। हम दिन में किसी वक्त
ان جملوں کے استعمال سے کسی کو ہم دعائیہ جملے کے ساتھ اس کا استقبال کر سکتے ہیں، اسے ہم گریٹ کر سکتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ صبح کا وقت ہے یا شام کا وقت ہے یا دوپہر کا وقت ہے یا رات ہو رہی ہے۔ آپ جس وقت ملیں اس وقت ان جملوں کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اہلا وسہلا مرحبا، اہلا وسہلا مرحبا، خوش آمدید، ویلکم، آپ کا سواگت کرتا ہوں، آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ آپ دن میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں طاب یومکم، آپ کا دن بخیر ہو، آپ کا دن خیریت کے ساتھ گزرے، آپ کا دن اچھا گزرے۔ اب سب سے زیادہ استعمال ہونے والے جملے، جب بھی کوئی پرسن، جب بھی دو شخص آپس میں ملاقات کرتے ہیں تو یہ جملے 99% وہ بولتے ہیں۔ کیف حالک، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، کاف کو زبر کے ساتھ فتحہ کے ساتھ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کیف حالک، آپ کیسے ہیں، آپ کا مزاج کیسا ہے، آپ کا نظریہ کیسا ہے۔ یہاں پر تھوڑا سا میں سمجھا دیتا ہوں آپ کو۔ کیفا میننگ کے اعتبار سے، ووکیبولیری کے اعتبار سے، کیفا مینس کیسے، کیسا، حال مینس حال، اور کا ہے، یہ کا ضمیر ہے جو حال و لفظ کے ساتھ ملی ہوئی ہے، اور اس کا معنی ہوتا ہے تم، آپ۔ اب زیادہ اس کی گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ہم عربک گرامر کورس شروع کریں گے اس میں ہم یہ سب باتیں آپ کو سکھائیں گے، اس میں آپ پڑھیں گے۔ انا بخیر، میں اچھا ہوں، میں خیریت کے ساتھ ہوں۔ انا مینس میں، بخیر میں خیریت کے ساتھ ہوں۔ با جو ہے یہ بتا رہا ہے کہ خیریت کے ساتھ، اچھی طرح سے، میں اچھا ہوں۔ کیف صحتک، آپ کی طبیعت کیسی ہے۔ کیفا مینس ابھی ہم نے پڑھا کیسا، کیسے۔ صحتک، صحت مینس طبیعت۔ کا جو یہ کاف ایک ضمیر ہوتی ہے جو کسی بھی لفظ کے ساتھ، کسی بھی ورڈ کے ساتھ ملی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کا مطلب ہمیشہ آپ، تم، تیرا ہوتا ہے۔ اور یہ سب ہم ڈسکس کریں گے عربک گرامر کورس میں جب ہم اسے شروع کریں گے۔ آپ کی طبیعت کیسی ہے۔ صحتی جیدتن، صحتی جیدتن، میری طبیعت اچھی ہے، میں اچھا ہوں۔ صحتی مینس طبیعت، یا جو ہے یہ ضمیر ہے جو لفظ کے ساتھ ملی ہوئی ہے، اور یہ بتا رہی ہے کہ میں، اس کا مطلب ہوتا ہے میں۔ اور جیدتن اچھا کے لیے یہ صفت ہے، میری طبیعت اچھی ہے۔ انی سعید جدا بلقائک، میں آپ سے مل کر بہت خوش ہوں۔ انی سعید جدا بلقائک، میں آپ سے مل کر بہت خوش ہوں۔ انی مینس انا، انا مینس بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یا جو ہے یہ ضمیر ہے جو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے، یہ بتا رہی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے میں۔ اور سعید خوش ہوں، جداً بہت، بلقائک آپ سے مل کر، آپ کے ساتھ، میں آپ سے مل کر بہت خوش ہوں۔ لفظ بائی لفظ میں آپ کو معنی بھی سمجھا رہا ہوں۔ انا ایضا سعید جدا برؤیتک، انا ایضا سعید جدا برؤیتک،
میں بھی آپ سے مل کر بہت خوش ہوں. انا مینس میں، ایضاً بھی اس کا مطلب ہوتا ہے بھی، سعید خوش، جداً کا مطلب آپ نے ابھی سنا بہت، برؤیتی کا آپ کو دیکھ کر، آپ سے مل کر، کا ضمیر رؤیا کے ساتھ ملی ہوئی ہے. یہ سب باتیں ضمیر والی باتیں اور گرامرس والی باتیں، نحو صرف والی باتیں، یہ سب ہم عربک گرامر کورس میں سیکھیں گے. الی اللقاء، پھر ملیں گے. تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ یوٹیوب میں جا کر اس ریڈ کلر کے سبسکرائب والے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہم روزانہ ایک نئی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں جو عربک انگلش سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، جو آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنے میں بہت ہیلپ فل ہوگی. سو الی اللقاء. تھینکس فار واچنگ.